السلام علیکم دوستو. اچھا دوستو، آج آپ لوگ کے ساتھ بالکل نیو فریش جوگر کی ویڈیو شیئر کر رہا ہوں. یہ اب ویڈیو میں مالی کنڈیشن چیک کرتے جائے، بالکل نیو فریش ہے اور یہ نائک برینڈ کا ہے. صحیح ہے، سارا نائک برینڈ کا ہے اور میڈ ود نام ہے. یعنی یہ آپ لوگوں کو کم سے کم، یعنی اس طرح کا کاٹن آپ لوگ کو ملے گا. تقریباً اس میں 24 جوڑے آتے ہیں، کلر مختلف ہوگا اور سائز بھی اس کے مختلف ہوں گے. تو یہ آپ چیک کرتے جائیے، بالکل زبردست کنڈیشن میں ہے، بالکل نیو فریش ہے، یعنی یہ نو یوز والا نہیں ہے. تو کم سے کم اس میں آپ لوگ 24 جوڑوں تک آڈر دے سکتے ہیں، یعنی ایک کاٹن کا آڈر بھی دے سکتے ہو آپ لوگ. یہ کلر وائز چیک کر لے، بالکل زبردست مال ہے. تو جو حضرات بھی لینا چاہ رہے تو جلد سے جلد ہمارے ساتھ رابطہ کرے اور اپنا مال آڈر کرے. یہ لمیٹڈ سٹاک ہے ہمارے پاس اس وقت. یہ چیک کرتے جائیے، یعنی بالکل تیلوں کے اندر بند ہوگا اس طرح. میڈ یعنی ویتنام ہے. یہ آپ چیک کرتے جائیے، بالکل زبردست کنڈیشن میں ہے. یہ آپ چیک کرتے جائیے، یعنی اس میں کلر وغیرہ ہو گیا، سائز وغیرہ یہ مختلف ہے. ٹھیک ہے، یہ آپ کنڈیشن وائز چیک کرتے جائیے. اس میں بالکل زبردست مردانہ جوگا رہی ہے. ٹھیک ہے، بالکل زبردست کوالٹی ہے. یہ آپ چیک کرتے جائیے، بالکل ٹیک والا مال ہے. پورے پاکستان ہمارا مال ٹرک اڈے کے ذریعے بلٹی ہوتا ہے. بلٹی ملتا ہی بلٹی آپ لوگ کو واٹس اپ کیا جائے گا اور پیمنٹ کے حوالے سے بتاتا چلو تو پیمنٹ پروسیس ہماری ایڈوانس ہوتی ہے. یہ چیک کر لیں، اس طرح کا مال ہوگا.